पढ़ कर तो जरा देखो एक बार अवधनामा। नाजरीन आदाब। 3 शव्वाल मुताबिक 27 जनवरी 2020 के अवधनामा की अहम खबरों के साथ मैं हारून रशीद आपका खैर मकदम करता हूँ। आइए सफ़ा अव्वल की पहली सुर्खी पर नजर डालते हैं जो इस तरह है। लद्दाख में हिंद चीन के माबैन कशीदगी के तनाजुर में वजीर आजम मोदी की फौज के तीनों सरबराहों के साथ मीटिंग। तफसील के मुताबिक लद्दाख की सरहद पर चीन के साथ गुज़श्ता कुछ दिनों से जारी डेडलॉक के दरमियान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कौमी सलामती मुशीर अजीत डोभाल और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत के साथ आज मीटिंग में सूरत हाल का जायजा लिया। मिस्टर मोदी की मीटिंग से पहले वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने भी जनरल रावत और तीनों फौजियों के सरबराहों के साथ मीटिंग में लद्दाख में चीनी सरहद पर सलामती की सूरत हाल का जायजा लिया था। जराये के मुताबिक वजीर आजम ने मिस्टर डोभाल, जनरल रावत और तीनों फौजों के सरबराहों के साथ गुज़श्ता कुछ दिनों से लद्दाख में चीन से मुल्हिक सरहद पर दोनों फौजों के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी और इस बारे में फौज के रुख के बारे में तफसीली मालूमात हासिल की। खबर में यह भी बताया गया है कि हिंदुस्तान की फौजी तैनाती दुश्मन की फौजी तैनाती से ज्यादा बेहतर है। पेशानी की बाईं जानिब लॉकडाउन के हवाले से यह सुर्खी है कि लॉकडाउन मुद्दत तादीबी कार्रवाई पर अबूरी हुक्म जारी रहेगा। इस सुर्खी की तफसील में बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने लॉकडाउन की मुद्दत की मुकम्मल तनख्वाह न देने वाले कंपनी के मालिकान के खिलाफ फिलहाल तादीबी कार्रवाई न करने का अबूरी हुक्म मंगल को भी जारी रखा। लॉकडाउन के दौरान मजदूरी की अदायगी से छूट की उम्मीद लगाई कंपनियों ने अदालत उज़्मा में अर्जी दायर की है, जिस पर समाअत करते हुए जज अशोक भूषण, जज संजय किशन कौल और जज एम.आर. शाह पर मुश्तमिल बेंच ने मरकजी हुकूमत से दरख्वास्त की है कि वो इस मामले पर फौरी तौर पर इक़दाम करे। जज भूषण ने कहा कि इसकी फौरी जरूरत को समझिए और 1 हफ्ते के अंदर जवाब दीजिए। दरअसल कंपनियों के ग्रुप ने अर्जी दाखिल करके कहा था कि वो लॉकडाउन की मुद्दत की तनख्वाह मुलाजिमों को नहीं दे सकते क्योंकि काम न होने की वजह से कंपनियों की माली हालत निहायत खराब हो चुकी है। इसी खबर के बाक्स में EMI पर सूद के खिलाफ दरखास्त पर मरकज RBI को नोटिस दिए जाने की खबर भी शाये की गई है। राहुल गांधी का वो बयान भी पहले सफे पर शाये हुआ है जिसमें उन्होंने वजीर आजम मोदी से सवाल किया है कि लॉकडाउन की पॉलिसी नाकाम हुई, अब आगे क्या। इसी सफे पर यह खबर भी है जिसमें कहा गया है कि यूपी में जारी गर्मी के कहर से आइंदा 2-3 दिनों में राहत के इम्कानात हैं। सफे के झैल में WHO के हवाले से यह खबर शाये की गई है जिसमें बताया गया है कि WHO ने कोरोना वायरस के मरीजों पर SC-क्यूटिश अदविया के तजुर्बे पर पूरी तरह से पाबंदी आयद कर दी है। आलमी खबरों के सफ़े की पहली सुर्खी इस तरह है। ईरान ने अमरीका की स्याह तारीख दुनिया के सामने पेश कर दी। तफसील के मुताबिक ईरान का कहना है कि अमेरिका को दुनिया के किसी भी मुल्क के बारे में फैसला करने का कोई कानूनी, सियासी और अखलाकी हक नहीं है। ईरान की वजारत खारिजा के तर्जुमान सैयद अब्बास मूसवी ने अमेरिका की जानिब से ईरान पर कुछ तबाहकुन अक़दामात को मुनज़्ज़म करने के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा कि वो तसव्वुराती इल्ज़ामात हैं जिनके बारे में कभी भी कोई सबूत पेश नहीं किया गया। सैयद अब्बास मूसवी ने बताया कि गुज़श्ता 100 बरसों के दौरान अमेरिका ने कम अज़ कम 55 आज़ाद ममालिक के दाखिली उमूर में मुदाखलत की है। अमरीकी पाबंदियों ने 33 ममालिक पर तबाहकुन दबाव डाला है। तर्जुमान ने कहा कि अमरीका ने अपना ज्यादा वक्त खुरेजी में गुजारा है और इस दौरान उसने 135 जंगें लड़ी हैं। पेशानी की बाईं जानिब सऊदी अरब के हवाले से खबर है कि मक्का को छोड़कर पूरे मुल्क में लॉकडाउन में राहत देने का फैसला किया गया है। ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब ने कोरोना वायरस वबा की वजह से मुल्क भर में लगाई गई पाबंदियों में राहत देने का ऐलान किया है। पाबंदियों की वजह से ममलिकत में बेशतर सरगर्मियाँ ठप पड़ गई हैं। खबर के मुताबिक 31 मई तक मक्का मुकर्रमा के अलावा ममलिकत के तमाम इलाकों में कर्फ्यू में राहत दी जाएगी। WHO के हवाले से ये अहम खबर भी जहां नुमा सफ़े पर नुमाया है जिसमें कहा गया है कि जहां कोरोना के केसेस कम हो रहे हैं वहां वायरस की दूसरी लहर का इम्कान भी मौजूद है। अफगान हुकूमत की जानिब से तालिबान कैदियों की रिहाई के सिलसिले में खबर दरमियानी सफ़े पर जली सुर्खी में है जिसमें कहा गया है कि अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर एक पैगाम में कहा है कि गुज़श्ता रात अमरीका के वज़ीर ख़ारिजा ने मुझे और कौमी मुफ़ाहिमत काउंसिल के सरबराह अब्दुल्ला को फ़ोन किया और 2000 तालिबान कैदियों को रिहा करने के फैसले पर शुक्रिया अदा किया। वाज़ेह है कि अफगान सदारती हाउस के तर्जुमान ने कहा है कि तालिबान की जानिब से जंगबंदी के ऐलान के बाद अफगान सदर अशरफ गनी ने मजीद 2000 तालिबान कैदियों की रिहाई का हुक्म दिया है।
اس کے علاوہ صفحے کے ذیلی حصے میں یمن الحدیدہ میں جنگ بندی کی خلاف ورزی جاری ہونے اور PIA طیارہ حادثے کی تحقیقات کے سلسلے میں ایئر بس کی ٹیم کے بھی کراچی پہنچنے کی خبر کو نمایاں کیا گیا ہے۔ اودھنامہ کے صفحہ 3 جو ریاستی خبروں کے لیے مختص ہے پر وزیر اعلیٰ اتر پردیش کا وہ بیان پہلی سرخی میں ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ریاستی حکومت مزدوروں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ خبر کی تفصیل کے مطابق وزیر اعلیٰ نے آج لوک بھون میں منعقد ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ میں لاک ڈاؤن بندوبست کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ ریاست میں آنے والے سبھی کامگاروں اور مزدوروں کی اسکریننگ کرتے ہوئے انہیں ضرورت کے مطابق کوارنٹین سینٹر یا ہوم کوارنٹین کے لیے گھر بھیجا جائے۔ کامگاروں، مزدوروں سمیت سبھی ضرورت مندوں کو کمیونٹی کچن کے توسط سے کھانے کا پیکٹ مہیا کرایا جائے۔ ہوم کوارنٹین کے لیے گھر جانے والے کامگاروں مزدوروں کو راشن کٹ دستیاب کرائی جائے اور 1000 روپے کا گزر بسر بھتہ بھی دیا جائے۔ پیشانی کی بائیں جانب وزیر اعلیٰ اتر پردیش کا وہ بیان بھی جری سرخی میں ہے جس میں انہوں نے اتر پردیش میں 3 نئی یونیورسٹیوں کے قیام میں تیزی لانے اور زمین بندوبست جلد کرتے ہوئے کارروائی تیز کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ ساتھ ہی وزیر اعلیٰ یوگی کا وہ بیان بھی نمایاں ہے جس میں انہوں نے اتر پردیش کے سبھی بلاک میں سرکاری دفاتر قائم کیے جانے کا اعلان کیا ہے۔ محکمہ جنگلات کے ذریعے 27 اضلاع میں بایو ڈائیورسٹی پارک بنائے جانے کی خبر کو بھی صفحہ 3 پر کیا گیا ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ ماحول کو بہتر بنانے اور پیڑ پودوں کو محفوظ رکھنے کے لیے اتر پردیش محکمہ جنگلات گنگا کے کنارے شامل 27 اضلاع میں بایو ڈائیورسٹی پارک بنائے گا۔ اس کے تحت ڈیجیٹل زون اور نیچر کنزرویشن کے لیے ہر طرح کی سہولیات میسر ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی آبی ادارے، جڑی بوٹیوں کے باغات، نرسریاں، نکتر واٹکا، پنچوٹی، نوگرہ واٹکا کی سہولت بھی فراہم کی جائے گی۔ صفحہ کے درمیانی حصے میں اتر پردیش حکومت کے کوارنٹائن ضابطے میں تبدیلی کیے جانے کی خبر بھی جلی سرخی میں ہے۔ خبر کے مطابق اب بیرون ممالک سے آنے والے لوگوں کو اپنا خرچ خود برداشت کرنا پڑے گا۔ اودھنامہ نے صفحہ 3 پر مولانا سید ناصر سعید ابقاتی عرف آغا روئی کے اس بیان کو بھی نمایاں طور پر شائع کیا ہے جس میں انہوں نے ملک کے موجودہ حالات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے واضح طور سے کہا ہے کہ اگر ارباب اقتدار اور ملی و مذہبی رہنماؤں نے مدبرانہ فیصلے کیے ہوتے تو آج ملک کی صورتحال قدرے مختلف ہوتی۔ صفحے کے ذیلی حصے میں لاک ڈاؤن کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ اتر پردیش میں مریضوں کی تعداد 6532 ہو گئی ہے اور اب تک ہلاک ہونے والوں کی تعداد 165 کو پہنچ چکی ہے۔ اودھنامہ کے وائس ایڈیشن میں میں مصیر رضا ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ اپنا وطن صفحے کی پہلی سرخی ہے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے مسلمان عیدگاہوں اور مساجد میں نماز عید کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہ گئے۔ ملک میں پہلی بار 5000 مسلمانوں نے پڑھی آن لائن عید کی نماز۔ ہندوستان سمیت دنیا کے کئی ملکوں میں ملت اسلامیہ نے مصافحے اور معانقے کے بجائے دلوں کی قربت اور جسمانی فاصلے کے ساتھ عید منائی۔ دہلی، ممبئی، کلکتہ اور چنئی کے علاوہ لکھنؤ، پٹنہ، بنگلور، حیدرآباد اور دوسرے شہروں سے بھی عید الفطر کے بانداز دیگر منائے جانے کی اطلاعات ملی ہے۔ مذہبی اجتماعات کی خلاف ورزی کے واقعات بھی ملے جس میں اتر پردیش کا ضلع اوریا اور کلکتے کا کمریٹی علاقے شامل ہیں۔ پولیس نے کہیں FIR تو کہیں ڈانٹ ڈپٹ کے حالات پر قابو پا لیا۔ سماجی فاصلہ قائم رکھتے ہوئے سوشل میڈیا کی مدد لیتے ہوئے پہلی بار نماز عید، خطبے اور دعاؤں وغیرہ کو آن لائن نشر کیا گیا جس سے ہزاروں لوگوں نے استفادہ کیا۔ تبلیغی جماعت کے 57 غیر ملکی افراد عدالت سے بری کی تفصیل میں اخبار لکھتا ہے، ہریانہ کی ایک عدالت نے اہم فیصلہ سناتے ہوئے 6 ممالک کے 57 غیر ملکی جماعتیوں پر غیر ملکی قوانین کے تحت عائد تمام دفعات کو بے بنیاد تسلیم کرتے ہوئے سبھی جماعتیوں کو بری کر دیا اور ہریانہ حکومت کو حکم دیا کہ جلد سے جلد سبھی جماعت والوں کو ان کے ملک بھیجنے کا انتظام کرے۔ واضح رہے، میوات پولیس نے 2 اپریل کو FIR درج کرتے ہوئے ان کے خلاف وبا اور غیر ملکی قوانین کی خلاف ورزی کا الزام لگایا تھا۔ اس معاملے پر صدر جمعیت العلماء ہند مولانا سید ارشد مدنی نے کہا کہ یہ تمام غیر ملکی جماعت کے لوگ ضابطے کے مطابق ویزا لے کر آئے تھے۔ ہم نے پہلے ہی غیر ملکیوں کا ڈاٹا جاری کرتے ہوئے کہا تھا کہ فرقہ پرست میڈیا کے پروپیگنڈے نے کورونا پھیلانے کا ذمہ دار تبلیغی جماعت والوں کو ہی بنا دیا ہے جن کی وجہ سے غیر ملکی مہمان پریشانی میں پڑ گئے ہیں۔ اس صفحے پر اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر پرکاش جاوڈیکر کا بیان بھی شائع ہوا ہے جس میں انہوں نے کورونا اور لاک ڈاؤن جیسے معاملات پر کانگریس پر دوہرے معیار کی سیاست کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ملک اس وقت ایک وبا سے لڑ رہا ہے لیکن کانگریس پارٹی غلط بیان بازی کر رہی ہے۔ کانگریس اس وقت بھی سیاست کرنے سے باز نہیں آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ
कांग्रेसी लीडर अधीर रंजन चौधरी का खत, जिसमें उन्होंने वजीर आजम से बंगाल में फौज की मजीद नफरी भेजने की अपील की है और पूंछ में LOC पर गोलाबारी, रिहायशी मकानात को नुकसान, कई मवेशी हलाक खबरें भी इसी सफ़े पर शाये हुई हैं। आखिरी सफ़े पर जली सुर्खी के साथ नमाज ईद उल फित्र की खबर शाये हुई है, जिसकी तफसील में अखबार लिखता है, रमज़ान और जुमतुल विदा की तरह शहर की मसाजिद में ईद उल फित्र के मौके पर भी सन्नाटा रहा और ईदगाह के इमाम और तमाम मसाजिद में सिर्फ 5 अफराद ने नमाज अदा की। ऐशबाग ईदगाह में इमाम ईदगाह मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली और 5 दीगर अफराद ने माशरती फासले पर अमल करते हुए मास्क लगाकर ईद उल फित्र की नमाज अदा की। तो मौलाना कल्बी जवाद नकवी ने हुसैनी चैनल के तवस्सुत से अपने घर पर ऑनलाइन नमाज ईद का एहतमाम किया, जिसे लोगों ने अपने घरों में सुना। मौलाना फजलुल मन्नान रहमानी ने टीले वाली मस्जिद पर नमाज पढ़ाई और इसी तरह मौलाना अबुल इरफान फिरंगी महली ने इदारे शरिया फिरंगी महली में ईद उल फित्र की 4 रकत नमाज चाश्त अदा की। तमाम उलमा ने कोरोना इन्फेक्शन से बचने के लिए हिदायत पर अमल करते हुए एक दूसरे की मुकम्मल मदद की अपील की और साथ ही ये दुआ की कि खुदा जल्द अज जल्द हमारे मुल्क और पूरी दुनिया को इस वबा से निजात दे। इस मौके पर रियासत के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने खत के जरिए आइम्मा मसाजिद को ईद की मुबारकबाद पेश की। उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आला अखिलेश यादव ने ऐशबाग ईदगाह और टीले वाली मस्जिद पहुंचकर उलमा को ईद उल फित्र की मुबारकबाद दी। दूसरी खबर यूपी हिज़्ब मुखालिफ लीडर राम गोविंद के बयान पर मुश्तमिल है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वजीर आला योगी आदित्यनाथ के उस बयान को जिसकी बिना पर यूपी में कोरोना में मुब्तला मरीजों की तादाद तकरीबन 10 लाख हो जाती है, संजीदगी से नहीं लिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि इसके लिए वजीर आला योगी कसूरवार नहीं है, क्योंकि उनके अफसरों ने जो उन्हें लिख कर दिया उन्होंने उसे पढ़ दिया। चौधरी ने कहा कि मुल्क और रियासत की बीजेपी हुकूमतें सभी मोर्चे पर नाकाम है। इसकी वजह से 6 साल में ही मुल्क फिर से 1947 वाली हालात में पहुंच गया है। अब उनके पास एक ही काम है, आवाम को गुमराह करना, जिसके लिए कई तरह के फर्जी बयान जारी किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क की इस हकीकी सूरत हाल की जानकारी अफसरों को भी हो गई है। इसी का फायदा उठाकर ये अफसरान भी जिम्मेदार ओहदों पर फायज लोगों से शर्मिंदा होने वाला प्रेस नोट पढ़वाकर मजा ले रहे हैं। कांग्रेस के रियासती सदर अजय कुमार लल्लू को नहीं मिली जमानत के तहत अखबार लिखता है, उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर अजय कुमार लल्लू को अदालत से झटका लगा है। उन्हें आज भी जमानत नहीं मिल सकी है। वाज़ेह है कि कांग्रेस की जानिब से चलाई जाने वाली 1000 बसों की इजाजत तलबी को लेकर उन्होंने एहतजाज शुरू किया था, जिसके बाद कांग्रेस के रियासती सदर अजय कुमार लल्लू के खिलाफ आगरा और लखनऊ में लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी का मुकदमा दर्ज किया गया। इत्तला के मुताबिक अजय कुमार लल्लू की जमानत पर 28 मई को MP MLA अदालत समाअत करेगी। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक वजीर आला मिस्टर अखिलेश यादव का बयान भी इसी सफ़े पर शाये हुआ है, जिसमें उन्होंने इस ख्याल का इजहार किया है कि कोरोना वबा की आड़ में दीगर बुनियादी संगीन मसाइल को नज़रअंदाज किया जा सकता है। इन खबरों के अलावा PL पुनिया का बयान, रियासती सदर अजय कुमार लल्लू के साथ हो रही है नाइंसाफी और ईद के मौके पर उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कारकुनों ने दलित और पसमानदा बस्तियों में राशन तकसीम किया, खबरें भी इसी सफ़े पर नुमायां हैं। अवधनामा में शायद सियासी, अदबी और मुतफर्रिक मज़ामीन के तारुफ के साथ मैं मूसी रज़ा आपकी खिदमत में। अवधनामा के इदारी सफ़े पर पहला मज़मून डॉक्टर सलीम खान का तूफ़ान अम्फान की तबाहकारी क़िस्त अव्वल शाये हुआ है, जिसमें मकाला निगार रकम तराज है। मगरबी बंगाल में इस तूफ़ान ने 4 अजला को शदीद तौर पर मुतासिर किया है। इस तूफ़ान के सबब 5 लाख अफराद बेघर हो गए हैं। उन लोगों की बाज़ आबादकारी का काम रियासती हुकूमत शुरू कर चुकी है और अब इसको मरकजी हुकूमत का भी ताउन मिला है। वो आगे लिखते हैं कि जहां एक तरफ तबाही और बर्बादी की खबरें आ रही हैं, वहीं कौमी लीची रिसर्च सेंटर मुजफ्फरपुर के डायरेक्टर विशाल नाथ ने तूफान अम्फान को लीची की फसल के लिए तोहफा करार दिया है। उनके मुताबिक अम्फान की वजह से हुई बारिश ने न सिर्फ लीची का साइज बड़ा होगा, बल्कि उसकी मिठास में भी इजाफा होगा। गूदे की मिकदार बढ़ेगी, नीज उसका लाल रंग मजीद निखर कर सामने आएगा। ये तमाम फायदे गिनाने के बाद मजमून के अख्ताम पर लिखते हैं, लेकिन मगरबी बंगाल की वजीर आला को फिलहाल लीची के वजन, मिठास और रंग के बजाय कोरोना और समुद्री तूफान के साथ साथ मुल्क भर से वापस आने वाले मुहाजिर मजदूरों की फिक्र सता रही है। इन पैदर पे नाजिल होने वाले आफात समावी ने गफलत का शिकार इंसान को झंझोड़ कर रख दिया है। वैसे ममता बनर्जी जैसे रहनुमा पर याद शिकाना चंगेजी का ये शेर सादिक आता है, मुसीबत का पहाड़ आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, मुझे सर मार कर तीशे से मर जाना नहीं आता। दूसरा मजमून नवाब अली अख्तर का बउनवान मोदी हुकूमत का गरीब मजदूरों के साथ धोखा शाये हुआ है, जिसमें वो तहरीर का खुलासा पेश करते हुए लिखते हैं, मुल्क भर में जारी वबाई बहरान से निपटने के लिए मोदी हुकूमत ने कॉरपोरेट घरानों को अव्वलीन तरजीह दी है और गरीब की मदद करने के नाम पर सिर्फ लोन
لون میلہ پیکیج کا جھانسا دیا گیا۔ وزیر اعظم مودی نے عوام کو بہتر سے بہتر راحت فراہم کرنے کا نظام رائج کرنے کا عزم ظاہر کیا تھا، لیکن ان خراب حالات میں بھی ملک کی دولت کی لوٹ کھسوٹ کا کوئی موقع ضائع نہیں کیا جا رہا ہے۔ کورونا وائرس کی وبا کے دوران یہ بات واضح طور پر نظر آئی ہے کہ سرکاری نظام اس وبا کو روکنے میں ناکام رہا ہے۔ متوسط اور چھوٹے تاجروں نے وزیر اعظم مودی کے معاشی پیکیج پر مایوسی کا اظہار کیا۔ ملک کا تاجر طبقہ برہم ہے کہ حکومت کے راحت معاشی پیکیج میں اس کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ اس صفحے کا آخری مضمون بھی اسی نوعیت کا میم افضل کا ہے، جس کا عنوان ہے 20 لاکھ کروڑ، مصیبت کی گھڑی میں ملک کے غریبوں کے ساتھ مودی سرکار کا سنگین مذاق، جس میں مضمون نگار موجودہ صورتحال کا تجزیہ کرتے ہوئے اس نتیجے پر پہنچتے ہیں: مودی جی کے اعلان کے فریب میں آ کر غریب لوگ بینکوں میں جن دھن کھاتے پہلے ہی کھلوا چکے ہیں، جن کی تعداد 38 کروڑ کے آس پاس ہے۔ ان میں کسانوں کے بھی کھاتے ہیں، اور اب اگر ان جن دھن کھاتوں میں ہی فی کس 1000 روپے 3 ماہ تک ڈال دیے جائیں تو غریبوں اور کسانوں کی مدد ہو سکتی تھی۔ دوسرے یہی پیسہ لوٹ کر بازار میں آ جاتا تو اس سے صنعتوں کو فائدہ مل سکتا تھا اور ملک کی گرتی ہوئی معیشت کو سنبھالا بھی دیا جا سکتا تھا۔ ادب زندگی کے صفحے پر شائع ہونے والا پہلا مضمون خورشید رضا فتح پوری کا سید محمد فاضل رضوی فاضل لکھنوی آیات جاں کے آئینے میں ہے، جس میں مضمون نگار نے فاضل لکھنوی کی شاعری کا جائزہ ان کی کتاب آیات جاں کے آئینے میں کے حوالے سے لیا ہے۔ اپنے مضمون میں وہ لکھتے ہیں: کتاب کا مطالعہ کرنے کے بعد فاضل لکھنوی کی شاعرانہ مہارت و صناعی، ندرت، تخیل فکر، طرز اور کیفیت شعری، بندش الفاظ، معنی آفرینی اور احساس جلال و جمال کے سلسلے نے ذہن و دل پر وہ اثر مرتب کیا کہ چند سطور تحریر کرنے پر آمادہ ہو گیا۔ کاش ان احساسات کو میں اس مضمون کے پڑھنے والوں کے دلوں کو بھی محسوس کرا سکوں۔ مضمون نگار فاضل لکھنوی کی شاعری پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں: فاضل لکھنوی نے اپنے تخیلوں کے اظہار کے لیے چند خاص چیزوں اور الفاظ کا انتخاب کیا، جیسے چاند، سورج، چاندنی، روشنی، دھوپ، چھاؤں، سایہ، پھول، پتی، کانٹے، ہریالی، صدی، لمحہ، تشنگی وغیرہ وغیرہ۔ ان الفاظ کو انہوں نے بڑی صنائی کے ساتھ حسین انداز سے اپنے استعارے میں استعمال کیا، جن میں ان کا جمالیاتی حسن اور روحانیت جگہ جگہ ظاہر ہوتی ہے۔ الفاظ کے برمحل استعمال اور بندش الفاظ نے فاضل لکھنوی کو انفرادیت عطا کی۔ مثال کے طور پر یہ دو شعر ملاحظہ ہو: فضا پرکیف ہے، موسم ہنسی ہے، رت سہانی ہے، ثنائے شاہ والا بے زبانوں کی زبانی ہے، کمر خم ہو گئی صدیوں کی، بوڑھے ہو گئے لمحے، مگر ذکر شہیدی پر جوانی ہی جوانی ہے۔ بھوک کے عنوان سے سید مرتضیٰ بسمل کی کہانی بھی اسی صفحے کے ذیلی حصے میں شائع ہوئی ہے۔ ساتھ میں محمد رضا ایلیا کی نظم اور شوکت محمود شوکت کی غزل بھی اس صفحے کی زینت ہے، جس کے چند اشعار اس طرح ہیں: مدت ہوئی کہ زلف سیاہ کے اسیر تھے، مجنوں کے مثل عشق میں ہم بے نظیر تھے، شیطان فتنہ خیز نہیں تھا فقط یہاں، میرے جہاں کے لوگ بھی مردہ ضمیر تھے، تیری جدائی باعث رنج و علم نہیں، کچھ حادثات عشق تھے جو ناگزیر تھے۔ اودھ نامہ کے متفرق اشاعتی مضامین میں پہلا مضمون حنیف ترین کا بعنوان اگر ہم اب بھی متحد نہ ہوئے شائع ہوا ہے، جس میں موصوف مقالہ نگار لکھتے ہیں: خدا کا شکر ہے کہ آج کی حالت کو دیکھتے ہوئے مسلم جماعتیں کسی قدر متحد نظر آ رہی ہیں، مگر یہ اتحاد وقتی ہے اور اس میں کوئی استحکام نہیں ہے۔ اس سمت میں مزید کام کرنے کی ضرورت ہے اور اسے دیرپا بنانے کے طریقہ کار پر ذمہ داران کو مل بیٹھ کر سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تمام جماعتوں کے ذمہ داران کا فرض ہے کہ وہ ایک دوسرے سے رابطہ قائم کریں اور اس اتحاد کو مزید آگے بڑھائیں اور ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگانے سے بچیں، مسجدیں سب کے لیے کھول دیں اور قبرستانوں کے بٹوارے بند کریں، ایک دوسرے کی شکایت کرنا اور خود میں کوڑنا چھوڑ دیں اور آئندہ کی حکمت عملی مل کر طے کریں تاکہ ہمارا دشمن ہم پر وار کرنے سے پہلے 10 بار سوچے۔ وہ آگے لکھتے ہیں: ہمارا شاطر دشمن جملے بازیوں سے دل کی بھڑاس نکالتا ہے، ہمیں گندی گندی اور نفرت میں ڈوبی باتیں سنا کر اور ٹویٹ کر کے میڈیا کے ذریعے ہمیں مستقل اکسا رہا ہے تاکہ ہم بھڑک جائیں اور کوئی الٹی سیدھی حرکت کر بیٹھے اور اسے فرقہ وارانہ فساد بھڑکانے کا موقع مل جائے اور مسلمانوں کو ناقابل تلافی خسارہ اٹھانا پڑے۔ لہٰذا آنے والا وقت مسلمانوں کے لیے نہایت خطرناک ہے۔ اگر مسلمان اب بھی متحد نہ ہوئے تو ان کے آگے تباہی منہ پھیلائے کھڑی ہے۔ دوسرا مضمون محمد تحسین کا ہے، جس میں انہوں نے شوال کے 6 روزوں کا تذکرہ کرتے ہوئے لکھا ہے:
کہ اللہ کی شان کریمی اور رحیمی دیکھے. ابھی ماہ شوال المکرم کا آغاز ہی ہوا ہے کہ جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ کہلوایا: جن حضرات مرد و خواتین نے ماہ رمضان مبارک کا مکمل روزہ رکھا اور پھر بعد عید شوال کے 6 روزے رکھے تو گویا کہ اس نے سال کا مکمل روزہ رکھا، پورے سال روزہ رکھنے کا ثواب لکھا جائے گا. اس صفحے پر آخری مضمون توصیف خان کا موجود ہے جس کا عنوان ہے کرش چندر کی گدھا سیریز. اس مضمون میں مقالہ نگار نے کرش چندر کی 3 ادبی تحریروں کا تعارف پیش کیا ہے جس کے عناوین اس طرح ہیں: ایک گدھے کی سرگزشت، دوسرا گدھے کی واپسی اور تیسرا ایک گدھا نیفا میں. اس کے علاوہ محمد ارشد خان کی شائع منقبت بھی قابل دید ہے. شہا فاطمہ پبلک گرلز انٹر کالج کیشو نگر فیض اللہ گنج لکھنؤ 20 سال سے تعلیم کے میدان میں سرگرم. انگلش، ہندی، سنسکرت اور اردو زبان کے ساتھ ساتھ سائنس لیب، کمپیوٹر لیب اور ہوم سائنس کا انتظام. کم فیس اور 100% رزلٹ. کیریکٹر بلڈنگ پر زور. موجودہ حالات میں آن لائن تعلیم جاری. ایڈمیشن شروع. داخلے کے لیے کانٹیکٹ کریں میرا ترپاٹھی 9450020014. اور اب ضلعوں سے اودھ نامہ کی خصوصی رپورٹ. گورکھپور کے بیل گھاٹ قصبے میں استھت ایک باغ میں پیڑوں سے گر رہے ہیں مرے ہوئے چمگادڑ. چمگادڑوں کی رہسمئی موت سے علاقے میں دہشت. پربھاگی ون ادھیکاری نے کہا کہ پوسٹ مارٹم کے بعد پتہ چلے گا کہ چمگادڑوں کی موت بھیشن گرمی اتوا کیٹ ناشک زہر سے ہوئی ہے کہ نہیں. سدھارتھ نگر کے ڈومریا گنج میں رمضان ماہ کے دوران بڑوں کے ساتھ ایک ننھے بالک کا جذبہ دیکھنے کو ملا. علی گنج نواسی حیدر جیشان رضوی عرف گڈو کے لڑکے محمد فیضان نے رمضان ماہ میں روزے رکھ کر اپنا جذبہ پیش کیا. ننھے بالک نے پورے ماہ اپنے پریجنوں کے ساتھ صبح جلدی اٹھ کر سحری ایوم شام کو نیت سمے پر افطار کیا. پریاگراج میں پھول پور سانسد کیشری دیوی پٹیل نے آج ہندوؤں کی آستھا ایوم شردھا تथा کلیوگ کے بھگوان سنکٹ موچک ہنومان جی کی پوجا ارچنا کر کے بھکتوں کو گڑ چنا شیتل جل ایوم شربت کا وترن کیا. سہارنپور میں دیوبند پنچم پادشاہ صاحب شری گرو ارجن دیو جی کا شہیدی پرو سنگتوں نے گھر میں رہ کر شردھا و اتساہ سے شری سکھمڑی صاحب کا پاٹ کر منایا. شہیدی پرو پر گردوارہ صاحب دوارا لاک ڈاؤن میں ضرورت مندوں کو ٹھنڈا شربت ایوم لنگر وترت کیا گیا. بھارتی یووا کانگریس سونبھدر دوارا رابرٹس گنج ودھان سبھا کے عدل گنج گرام میں لوگوں کو جاگروک کرنے کا کام کیا گیا. یووا کانگریس کے ضلع ادھیکش آشوتوش کمار دوبے آشو کے نیترتو میں لوگوں کو ماسک بانٹ کر ان کو جاگروک کرتے ہوئے سوشل ڈسٹینس، سوچھتا، رکھ رکھاؤ ایوم ماسک پہننے کے لیے جاگروک کیا گیا. اعظم گڑھ میں 1 جون سے رفتار بھرنے جا رہی ٹرینوں میں کئی ٹرینیں اعظم گڑھ کے راستے گزریں گی. فی الحال تاپتی گنگا، سریو یمنا و سابرمتی ایکسپریس سمیت اپ ڈاؤن کی 6 ٹرینیں شامل ہیں. علی گڑھ میں منگلوار کی صبح تھانہ ہردوا گنج کے گاؤں بروٹھا میں بوال ہو گیا. 2 دن پورو بچوں میں ہوئے وواد کے چلتے 2 سمودایوں کے لوگ آپس میں بھڑ گئے. دونوں اور سے جم کر پتھراؤ ہوا. اس میں 11 لوگ گھائل ہوئے ہیں. پولیس نے 10 لوگوں کو حراست میں لیا ہے. کانپور میں مسوان پور کپور کنر سماج نے آرتھک تنگی کو دیکھتے ہوئے کیشو پورم استھت درگا پارٹی لان میں کمیونٹی کچن کی شروعات کرنے کے لیے 2 لاکھ کی آرتھک مدد اور انیہ ضروری سامانوں کی مدد کی. بارہ بنکی کے حیدر گڑھ نگر میں آج کوتوالی پربھاری دھرمیندر کمار رگھوانشی، وریشٹھ اپ نریکشک سنتوش کمار، چوکی انچارج رویندر یادو، دروگا لالتا پرساد سہت کئی انیہ پولیس کرمیوں کا نگر میں بھویہ سواگت پھول مالاؤں کے دوارا کیا گیا. اس دوران ناگرک ساماجک دوری کے ساتھ نیچے کھڑے ہو کر پولیس کرمیوں پر پشپ ورشا کر رہے تھے. آنکھوں سے تعصب کے ہٹ جائیں گے سب پردے، پڑھ کر تو ذرا دیکھو ایک بار اودھ نامہ.